يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله العظيم. اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے، اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے، کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے، بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے، بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے، کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے. اگر راہ دکھاتے نہ اہل مدارس، اگر راہ دکھاتے نہ اہل مدارس، زمینوں میں سجدے تڑپتے ہی رہتے. کسی کو بھی توفیق توبہ نہ ہوتی، کسی کو بھی توفیق توبہ نہ ہوتی، کسی کی بھی بخشش کا سامان نہ ہوتے. محترم اساتذہ کرام، محترم مہمانان گرامی اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں اس بابرکت محفل میں دینی مدارس کی قدر و منزلت کے بارے میں لب کشائی کرنے کی جسارت کر رہا ہوں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے حق اور سچ بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے. معزز سامعین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن و حدیث کی تعلیم کا آغاز ایک ایسے چبوترے سے کیا تھا جس کے اوپر چھت بھی نہیں تھی. لوگ کھجور کے خوشے ایک جگہ آویزہ کر دیا کرتے تھے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حسب ضرورت چند کھجوریں کھا کر باقی دوسروں کے لیے چھوڑ دیا کرتے تھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بعض اوقات شدت بھوک کی وجہ سے بیہوش ہو کر گر جایا کرتے تھے. خود فرماتے ہیں، لوگ سمجھا کرتے تھے کہ مرغی کا دورہ پڑ گیا ہے، لیکن خدا کی قسم مرغی نہیں، شدت بھوک کی وجہ سے بیہوشی تاری ہو جایا کرتی تھی. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کیا عظیم قربانیاں دے کر یہ دین ہم تک پہنچایا ہے. آج یہ سادہ سے مدارس جو نظر آ رہے ہیں، اگرچہ بے رنگ ہوں، بیٹھنے کے لیے دریا بھی میسر نہ ہو، لیکن ان میں بیٹھ کر قرآن و دین حاصل کرنے سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ساتھ جو ایک نسبت قائم ہو جاتی ہے، یہ اتنی بڑی نعمت اور انعام خداوندی ہے کہ اس کا حق کی شکر ادا ہو ہی نہیں سکتا. سامعین محترم، یہ دین ہم تک کیسے پہنچا؟ یہ دین ہم تک اس طرح پہنچا کہ ہر کسی نے باادب ہو کر ان اساتذہ سے سیکھا جن کی سند حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک متصل ہے. ایک کتاب کا آپ خود مطالعہ کر لیجئے اور ایک کتاب آپ کسی کامل استاد سے پڑھ لیجئے، دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہوگا. یاد رکھیے، اگر علم کا حاصل ہونا صرف مطالعے کے ذریعے بغیر کسی استاد کے ممکن ہوتا، تو آسمانی کتابوں کے ساتھ کسی رسول کو بیچنے کی ضرورت نہ ہوتی، اور اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ مشکل نہ تھا کہ کسی رات ہر مسلمان کے سرحانے قرآن مجید کا ایک ایک عمدہ نسخہ خوبصورت جلد میں مجلد کر کے رکھ دیا جاتا اور غیب سے آواز لگا دی جاتی کہ اسے پڑھو اور اس پر عمل کرو. لیکن ایسا نہیں ہوا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے ساتھ شارح قرآن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. چنانچہ رب کائنات نے فرمایا: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وہی ہے جس نے امی لوگوں میں انہی میں سے ایک
آمين وما علينا إلا البلاغ. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.